ہماری گفتگو کا موضوع ہے اولاد سے سختی یا نرمی. یہ موضوع بھی نہایت اہم موضوعات میں سے ہے اور اس کے بھی ان گنت پہلو ہیں. قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے 88 مرتبہ یا ایہا الذین آمنوا کہہ کر اس امت کو خطاب کیا ہے, اور ان میں سے ایک خطاب سورہ تحریم کے اندر یہ ہے, یا ایہا الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا, کہ اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ. اظہار محبت ہے, چونکہ مومن اللہ کا اپنا نام ہے, المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. تو رب ذوالجلال اس امت کو کوئی بھی حکم دینے کے وقت اس حکم کی مشقت, تھکاوٹ اور سختی کو زائل کرنے کے لیے اس سے یہ تمہاری بہتری کے لیے ہے, تمہارے اعزاز کے لیے ہے, تمہاری بھلائی کے لیے ہے. اور کہا کہ جس طرح تم پہ لازم ہے کہ تم اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ, تو تمہارا اولین حلقہ اثر وہ گھر ہے کہ جس کے تم سربراہ ہو, تو اہل و عیال کو بھی آگ سے بچاؤ. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت اولاد کے لحاظ سے والدین کے کردار کو نہایت ہی اہم قرار دیا ہے, چونکہ باقی تربیت کے جو ذرائع ہیں ان کے پاس ایک بچے نے تھوڑا وقت گزارنا ہوتا ہے, خواہ وہ کسی مرشد کی طرف سے تربیت ہو, کسی استاذ کی طرف سے تربیت ہو, بچپن سے زیادہ وقت اولاد کا والدین کے پاس گزرتا ہے, اور پھر والدین میں سے خصوصی طور پر والدہ کے پاس ابتدائی وقت زیادہ گزرتا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو تربیت کے نرمی اور سختی, حکمت اور مرئی اور غیر مرئی طریقوں سے تربیت کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نصاب عطا فرمایا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا اہم قرار دیا ہے والدین
دین کے پاس گزرے ہوئے لمحات کو، خواہ والدین اس وقت تبلیغ کر رہے ہوں، بول کے رہنمائی اچھا ہو یا برا ہو، تو خود بخود ان کی عادات، ان کے افکار، ان کے خصائل، ان والدین کے رویے چھوٹی چھوٹی اولاد میں خود بخود منتقل ہوتے چلے جاتے ہیں. اولاد اگرچہ وہ کوئی ابھی انہوں نے کسی کلاس میں داخلہ نہیں لیا ہوا اور اس ارادے سے نہیں کہ ہم نے تربیت لینی ہے، مگر انہیں جو کچھ نظر آتا ہے، جو سنتے ہیں اور جو گھر کے اندر اپنے والدین کے باہمی معاملات یا لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہیں، ان کے بڑے گہرے اثرات اولاد کے اوپر مرتب ہوتے ہیں. چونکہ بنیاد عقیدہ اور نظریہ ہے، اور تربیت اولاد میں بھی سب سے بنیادی چیز یہی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ کے اندر جو تربیت کے اصول عطا کیے، ان میں اس چیز کو بھی سر فہرست رکھا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حضرت جندب کہتے ہیں کننا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا کرتے تھے. وَنَحْنُ فِتْيَان حَزَاوِرَا، اور ہم ابھرتی جوانی کے عالم میں تھے. فَتَعَلَّمْنَا الْإِيمَانَ قبل ان نتعلم القرآن. تو کہتے ہیں کہ ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن پڑھنے سے پہلے ایمان پڑھا، یعنی پہلے ہم نے ایمان پڑھا اور ایمان کے بعد ہم نے قرآن پڑھا. فتعلمنا الایمان، پس ہم نے ایمان کا علم حاصل کیا. قبل ان نتعلم القرآن، قبل اس کے کہ ہم قرآن کا علم حاصل کرتے. فازددنا بہ ایمانا، اور جب ہم نے بعد میں قرآن کا علم حاصل کیا تو اس کی بنیاد پر ہمارے ایمان میں قوت آئی اور ایمان کا نور پہلے سے زیادہ ہوا. تو اس بنیاد پر والدین کی صحبت کا جو اثر ہے، وہ معمولات یا معاملات سے پہلے عقیدے اور نظریے پر مرتب ہوتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ آباواہ یحودانی او ینصرانی او یمجسانی، یعنی رب ذوالجلال ولادت جب کسی بچے کی کرتا ہے تو خلق کائنات جل جلالہ کسی کو بھی سیکنڈ ہینڈ دل نہیں دیتا، بلکہ ہر کسی کو نیا، ستھرا، چمکتا اور غیر مستعمل دل عطا فرماتا ہے. یعنی اس دل کی تختی پر نہ کچھ لکھا ہوتا ہے مزید، اور نہ ہی اس پر کسی قسم کی آلودگی ہوتی ہے. اللہ کی حکمت اور رب ذوالجلال کے فضل سے
حق کا فیضان اس دل کی تختی میں موجود ہوتا ہے کہ اگر اس پر کوئی اور عوامل اثر انداز نہ ہوں تو وہ دل اللہ کی طرف سے ایمان کا گہوارہ قرار پاتا ہے. چونکہ کل مولود یولد علی الفطرہ, یعنی بچہ جہاں بھی پیدا ہو امیر غریب کے گھر میں, رب ذوالجلال اس کو مکمل صلاحیتیں دیتا ہے اور اس کا دل جو ہے وہ فطرت پہ ہوتا ہے. فطرت انسانی جو ہے وہ ہے دین اسلام اور وہ ہے عقیدہ اہل سنت. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اباواہ یحودانی, بچہ جس کو اللہ نے صاف دل دیا, بچہ وہ کہ جس کو رب ذوالجلال نے یہودیت نصرانیت مجوسیت اور ہر قسم کی بد اعتقادی سے محفوظ دل عطا کیا, وہ پھر کیسے یہودی بن گیا, وہ کیسے نصرانی بن گیا, وہ کیسے مجوسی بن گیا, جبکہ اس کا دل اللہ نے اسے ستھرا عطا کیا. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اباواہ یحودانی, اس کے والدین اسے یہودی بناتے ہیں, اس کے والدین اس کو نصرانی بناتے ہیں, اس کے والدین اس کو مجوسی بناتے ہیں, اور پھر جو اسلام کے اندر فرقہ واریت ہے یا اسلام کے اندر آ کر جو مختلف قسم کے غلط عقائد و نظریات ہیں, تو یہ ساری چیزیں والدین کے لحاظ سے, یعنی والدین ان کو ولیوں کے خلاف کرتے ہیں یا والدین ان کو مختلف غلط نظریات کی طرف لے جاتے ہیں. اباواہ یحودانی او ینصرانی او یمجسانی, کہ اس بچے کے والدین اس کو یہودی نصرانی اور مجوسی بناتے ہیں. اس حدیث شریف سے یہ واضح پتہ چلا کہ والدین اگرچہ پڑھے ہوئے ہوں یا ان پڑھ ہوں, والدین جس فکر پہ ہوں وہ فکر اولاد پر مرتب ضرور ہوتی ہے, اور اگر کسی کے والدین مسلمان ہیں اور صحیح العقیدہ ہیں تو پھر اس بچے کا نور ڈبل ہو جاتا ہے کہ ایک تو اس کی فطرت جو ہے اس کا فیض ہے کہ اس کا دل ستھرا ہے, اور پھر آگے جو اسے دیکھنے کو مل رہا ہے, سننے کو مل رہا ہے اور سمجھنے کو مل رہا ہے وہ بھی اسے اسلام ہی کی رہنمائی کرتا ہے. تو حدیث شریف کے الفاظ سے یہ بات ثابت ہوئی کہ اور کوئی پیر مرشد, کوئی مبلغ, کوئی استاذ, وہ سب بعد میں ان کا مقام ہے. اس بچے کے نظریے پر سب سے پہلا اثر یا رنگ جو چڑھے گا وہ اس کے والدین کا ہے. اب وہ والدین اچھے بھی ہو سکتے ہیں, برے بھی ہو سکتے ہیں, اگر وہ صحیح العقیدہ ہیں تو پھر اس کی وجہ سے بچے کے لیے ایمان عقیدے کی ترقی ہوگی, اور وہ والدین صحیح العمل ہیں, مستقیم العمل ہیں, پارسا ہیں, متقی ہیں, تو اس سے بھی اولاد پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے. اور اگر معاذ اللہ والدین کے کردار میں کوئی کمی ہے تو وہ خود بخود وہ چیزیں اولاد پر نقش ہوتی چلی جاتی ہیں. یعنی وہ گھر چوروں ڈاکوؤں کا ہے تو چھوٹے چھوٹے بچوں پر وہی اثرات مرتب ہوں گے, وہ گھر حافظ اور قاری علماء کا ہے تو پھر وہی چیزیں چھوٹوں پر بھی مرتب ہوں گی. تو اس بنیاد پر بہت بڑا دخل ہے والدین کے کردار کا, سب سے پہلے عقیدے کا اور اس کے بعد ان کے کردار کا اولاد پر. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں کہ اللہ فرما رہا ہے کہ تم اپنے آپ کو بھی آگ سے بچاؤ اور اپنی اولاد کو بھی اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ, اس بنیاد پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی ارشادات مختلف
وجوہ سے ارشاد فرمائے ہیں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں جو والدہ کا کردار ہے اسے مزید اہم قرار دیا. چونکہ زیادہ وقت اولاد کا اس کے پاس گزرے گا اور اس کے افکار و نظریات اور عادات کا اثر زیادہ اولاد کے اوپر مرتب ہوتا ہے, تو اس واسطے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے والدہ کے انتخاب کے لحاظ سے بھی خصوصی احکام ارشاد فرمائے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, تنکح المرأۃ لأربعین, کے معاشرے میں کسی عورت کے ساتھ شادی میں چار چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. یعنی جو اس وقت حالات تھے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرما رہے تھے, یعنی زمانے میں جن چیزوں کو دیکھا جاتا تھا ان کا ذکر کر کے پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے رہنمائی کی کہ یہ چار تم نہ دیکھو بلکہ تم اس جہت کو دیکھو, کیا یہ وجہ ترجیح ہے. تنکح المرأۃ لأربعین, عورت سے شادی کے وقت چار چیزوں کو دیکھا جاتا ہے ترجیح دینے کے لیے. یہ صحیح بخاری کتاب النکاح کے اندر ہے. لما لہا, اس کا مال جو ہے اس کو بھی ذہن نظر رکھا جاتا ہے, جس طرح آج بھی معاشرے میں کہ اس کو جہیز کتنا ملے گا. ولحسبہا, اس کے حسب کو بھی پیش نظر رکھا جاتا ہے کہ وہ خاندان کیسا ہے اور خاندانی طور پر کردار ان کا کیسا ہے. وجمالہا, اور عورت کے ساتھ نکاح اس کے جمال کی وجہ سے بھی کیا جاتا ہے, یعنی یہ چیز بھی پیش نظر رکھی جاتی ہے. ولدینہا, اور عورت کے ساتھ نکاح کے وقت دین کو, یعنی کچھ لوگ اس معاشرے کے اندر بھی جب ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے امت کو حکم دینے والے ہیں کہ باقی کو چھوڑ دو یہ چیز پیش نظر رکھو, فرمایا چار چیزیں ہیں, مال, حسب, جمال اور دین, یہ وجوہ ہیں جن کو پیش نظر رکھا جاتا ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فاظفر بذات الدین, تو باقی چیزوں کو دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں, تم ترجیح دو تو دین کے نقطہ نظر سے ترجیح دو کہ کس عورت کا دین اچھا ہے. یعنی جو عورت دین کے لحاظ سے مقدم ہے, اگرچہ مال اس کے پاس نہیں, جمال نہیں اور بڑا خاندان نہیں, لیکن وہ ذات دین ہے, دین والی ہے, دین دار ہے, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آگے فائدہ اتنا مال کا نہیں ہوگا اولاد کے لحاظ سے جتنا دین کا فائدہ ہوگا, کہ جب وہ خود دین سمجھتی ہے, دین پہ عمل کرتی ہے, تو پھر تمہاری اولاد جو ہے اس پر اس کے دین کے اثرات مرتب ہوں گے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس تربیت کے نقطہ نظر سے کہ اصل تو اگلی انسانیت کی تعمیر جو ہے اس کو پیش نظر رکھنا ہے, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم ارشاد فرمایا. اور پھر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ, کہ دنیا میں سب سے بہترین دولت نیک بیوی ہے, کہ جس کی وجہ سے آگے انسان کی نسل پر نیکی کے اثرات مرتب ہوں گے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے
حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، مستدرک للحاکم کے اندر ہے، مر رزقہ اللہ امرأۃً صالحۃً، اللہ نے جسے نیک بیوی کا رزق دیا، یعنی رب ذوالجلال نے جس کے عقد نکاح میں نیک بیوی دی، فقد اعانہ علی شطر دینہ، تو اللہ نے اس کے آدھے دین کو تو محفوظ کر دیا، فقد اعانہ، اعانت ہے مدد، کہ رب نے اس کے ساتھ تعاون کیا، علی شطر دینہ، نصف دین تو اب محفوظ ہو گیا، فَلْيَتَّقِ اللَّهَ فِي شَطْرِ الْبَاقِي، تو اب باقی نصف دین اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ محفوظ کرے، نصف دین تو اس وجہ سے رب ذوالجلال نے اس کا محفوظ کر دیا، تو یہ یعنی سارا اصل اس کا فلسفہ آگے تربیت اولاد کی وجہ سے ہے، کیونکہ مرد خود اس میں حصے دار ہے اور زیادہ وقت جو ہے وہ اس کا اولاد کا ماں کے پاس گزرتا ہے، اور ماں کے لحاظ سے پھر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر یہ حکم ارشاد فرمایا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو صحیح سنن ابی داود اور مسند امام احمد میں ہے، سختی اور نرمی ان میں سے نہ یہ ہے کہ مطلقاً سختی ہی سختی کا حکم ہے، اور نہ یہ کہ نرمی ہی نرمی ہو، چونکہ جب ایک چیز کو موڑ کے کسی سیدھے رستے پہ لگانا ہے، اور اس کو غلط رستے پہ لگانے والے بہت سے عوامل ہیں، یعنی وہ شیطانی اثرات معاشرے میں بھرے ہوئے ہیں، اور وہ عقیدے کے لحاظ سے اور عمل کے لحاظ سے تو اس کے اسباب بہت ہیں، اس میں اٹریکشن بہت ہے، ادھر بچے کی طبیعت مائل بہت زیادہ ہے، تو وہ محض پیار سے اس کا راہ راست پہ رہنا یہ مشکل ہے، الا ماشاء اللہ. تو اس بنیاد پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت ہیں سارے جہانوں کی، اور اس قدر اولاد جو ہے اس کے معاملے میں سرکار رحیم ہیں کہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، یہ بھی بخاری شریف میں حدیث ہے، کہ میں جب نماز شروع کرتا ہوں جماعت کراتے وقت، چونکہ خواتین اسلام بھی مسجد میں نماز پڑھتی تھیں، تو سرکار فرماتے اريد ان اطيلها، میرا ارادہ ہوتا ہے کہ میں بہت لمبی قرات کروں گا، یعنی فرائض میں، فاسمع بكاء الصبي، تو اتنے میں مجھے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے، یعنی جس کی ماں جماعت میں نماز پڑھ رہی ہے اور وہ بچہ جب روتا ہے، تو سرکار فرماتے ہیں اتجوز فی صلاتی، میں نماز مختصر کر دیتا ہوں، مما اعلم من شدت وجد امه ببكائه، اس واسطے کہ میں جانتا ہوں کہ بچہ جب روتا ہے تو ماں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے، تو پھر میرے دل میں جو امت کے لحاظ سے مہربانی ہے وہ مجھے اس طرف لاتی ہے کہ میں یہ نماز مختصر کروں، تاکہ وہ چھوٹا سا بچہ اپنی ماں سے مل سکے اور ماں کے اندر دل میں جو درد ہے وہ ختم ہو جائے. حالانکہ نماز اور وہ پھر جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، کتنا اہم مقام ہے اللہ سے ملاقات کا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹے سے امتی کے لیے جو ابھی شیر خوار ہے، بچہ ہے، اس کی مہربانی کرتے ہوئے اس پر نماز کو مختصر کر دیتے ہیں. لیکن یہ حدیث جو ہے جو یعنی ادھر نرمی اس قدر ہے، اور ساتھ تربیت کے لحاظ سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ، اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو، وہم ابناء سبع سنین، جب ان کی عمر 7 سال کی ہو تو انہیں نماز کا حکم دو، وَدْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرِ سنین، اور جب وہ 10 سال کے ہوں اور نماز اگر نہ پڑھیں تو اب صرف زبان سے نہ کہو بلکہ ان کو مارو،
وَدْرِبُوْهُمْ یہ لفظ اس زبان سے نکلے جو رحمت ہیں سارے جہانوں کے لیے، اور جو اسی ولد کے لحاظ سے جب چھوٹا سا تھا تو نماز مختصر کر رہے تھے کہ یہ بچہ رو رہا ہے تو نہ روئے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ضرب کے لفظ استعمال کیے، وَدْرِبُوْهُمْ عَلَيْهَا، نماز کے مسئلہ میں تم ان کو مارو جب ان کی عمر 10 سال کی ہو، اگر وہ نماز نہیں پڑھتے تو پہلے انہیں زبان سے کہو، حکمت سے سمجھاؤ اور مختلف طریقوں کے ساتھ، اور اس کے بعد یعنی مارنے کا ذکر بھی اسلام میں ہے، تو مار نہیں پیار اس کا ایک وقت علیحدہ ہے، اور آگے یعنی مار کا تعلق بھی شریعت اسلامی کے اندر موجود ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ اس کے لحاظ سے پھر مارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہیں لو لہان کر دیا جائے یا اس طرح کا سخت رویہ، لیکن بہرحال مارنے کا ذکر موجود ہے، اور فرمایا وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَدَاجِ، یہ یعنی اسلام میں اگلے مزید اقدامات ہیں، فرمایا ان کے بستر اب جدا جدا کر دو، یعنی 10 سال کے جب ہو گئے ہیں تو اب اکٹھے نہ سوئیں بلکہ جدا جدا ان کے بستر کرو، اور جدا جدا یہ اپنے نیند کے معاملات میں ہوں۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امور کو مزید آگے متعدد طریقوں سے بیان کیا، اور امت کے لیے قیامت تک کے لیے راہوں کو روشن کیا، وہ جو کہ میں نے کہا کہ ایک چیز خود بخود اولاد میں فیڈ ہوتی ہے وہ تربیت کے لحاظ سے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بچوں نے بڑے ہو کر تو اپنی جنت دوزخ کے لحاظ سے اپنا ان کا کردار ہے کہ وہ کیا بنتے ہیں، لیکن پہلے ان کے جنت اور دوزخ کے لحاظ سے والدین ہی بنیادی کردار ادا کرتے ہیں، ایک تو عقیدے کی بات گزر چکی ہے، دوسرا جو وہ رزق کھاتے ہیں اس کے اندر فیصلہ ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لا يدخل الجنة من نبت لحمه من سحت، وہ بندہ جنت نہیں جائے گا کہ جس کا گوشت جب اگا، لغوی معنی ہے نبت لحمه من سحت، جو حرام کھا کے بڑا ہوا، یعنی چھوٹا سا بچہ تھا تو وہ کڑیل جوان بنا، تو وہ جو چیز کھا کے بڑا ہوا اس کے ہڈیوں میں قوت آئی، اوپر گوشت ہے، فرمایا النار اولا به، اگر وہ رزق حرام کھاتا ہے تو پھر وہ آگ کے لائق ہے، آگ میں جائے گا، تو اس بنیاد پر یعنی والدین کی ڈیوٹی فکری نظری اور کردار کے لحاظ سے جہاں تربیت میں ہے وہاں وہ ویسے تو کیسے برداشت کرتے ہیں والدین کہ ان کا بیٹا اس کو ایک چنگاری بھی لگ جائے یا تھوڑا سا بھی اس کو گرمی لگے، مگر دوسری طرف وہ خود ہی اس کو جہنم کی طرف دھکیل رہے ہیں اگر رزق حلال اور لقمہ حلال کا اس کے لیے اہتمام نہیں کر رہے، کیونکہ ایسا ہوا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اب یہ یعنی جو مرحلہ اس کے بڑے ہونے کا ہے، افزائش کا ہے، بالغ ہونے کے بعد تو وہ اعضاء تقریباً اپنے اپنے جو ان کی لمٹ ہے وہاں پہنچ چکے ہوں گے، تو اس مرحلے میں وہ مکمل جو نگرانی تھی وہ والدین کی تھی، جب اس کی افزائش ہو رہی تھی تو وہ افزائش کے وقت وہ گوشت بنا ہی حرام سے ہے، تو پھر تو والدین نے یعنی اپنے ہاتھوں سے
اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلہ میں بھی اپنی امت کو حکم دیا, اور یہ جو والدین کا کردار ہے اس کو شریعت مطہرہ کی روشنی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے واضح کیا. سختی اور نرمی, ان دونوں کے جو مظاہر ہیں, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھر میں کوڑا وہاں رکھو. کوڑا, کوڑا یعنی ایک وہ درہ جس سے سزا دی جاتی ہے. فرمایا گھر میں کوڑا وہاں رکھو کہ جہاں سب کو نظر آتا رہے, یعنی اس کی ہیبت ہو گھر کے اندر کہ اگر میں نے غلطی کی تو یہ درہ تو سامنے ہے, فوراً میرے باپ نے ہاتھ میں پکڑ لینا ہے اور مجھے سزا ملنی ہے. تو فرمایا وہاں رکھو کہ جہاں تمہارے اہل اس کو دیکھتے رہیں. تو ساتھ ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کے جو انداز ہیں وہ بھی سکھائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو چوم رہے تھے. قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن الحسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ وعندہ الاقرع, حضرت اقرع بن حابس پاس بیٹھے ہوئے تھے. تو فقال الاقرع ان لی عشرۃ من الولد, انہوں نے کہا میرے تو 10 بیٹے ہیں, یعنی میری اولاد 10 پر مشتمل ہے. ما قبلت احدا منہم, میں نے تو ان میں سے کسی ایک کو بھی نہیں کبھی چوما. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہیں انہیں چوم رہے ہیں. فناظر الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا اور دیکھ کے فرمایا من لا یرحم لا یرحم, کہ جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جاتا. یعنی یہ تم یاد رکھو کہ تمہاری اولاد جو ہے وہ تمہاری شفقت کی مستحق ہے, اور اس پر شفقت کرنے میں فائدہ تمہارا ہے کہ تم اولاد پر رحم کرو گے تو اللہ تجھ پہ رحم کرے گا. اور فرما دیا من لا یرحم لا یرحم, کہ جو اوروں پہ رحم نہیں کرتا رب ذوالجلال اس پر بھی رحم نہیں کرتا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پورا جو اولاد کا دورانیہ ہے تربیت کے لحاظ سے اس کا ذکر کر کے سرکار ذمہ داری والدین کی واضح کرتے ہیں. فرمایا من ولد له ولد, امام بیہقی نے شعب ایمان میں اس کو ذکر کیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے ہاں اولاد ہوئی بیٹا یا بیٹی فلیحسن اسمہ, سب سے پہلے تو وہ اس کا نام اچھا رکھے, وادبہ, اور پھر اس کو ادب سکھائے, یعنی اچھے اخلاق اچھا کردار اچھے رویے اور جو ضروری دینی تعلیم ہے. فَإِذَا بَالَغَ فَلْيُزَوِّجْهُ, جب وہ بچہ بالغ ہو جائے تو یہ اس کی شادی کرے. کون؟ باپ جو ہے. فَلْيُزَوِّجْهُ یعنی یہ شادی کرنا اپنی اولاد کی, اس کو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی ڈیوٹی قرار دیا. فَإِن بَالَغَ وَلَمْ يُزَوِّجْهُ, اگر کسی کا بیٹا بالغ ہوا اور والد نے اس کی شادی نہ کی, اور لفظ ولد جو ہے اس میں یعنی ضمناً بیٹی کے لحاظ سے بھی یہی حکم ہے. فَإِن بَالَغَ, مگر یہ لفظ مذکر کے ہیں کہ اگر بیٹا بالغ ہو گیا, وَلَمْ يُزَوِّجْهُ اور باپ نے اس کی شادی نہیں کی, فَأَصَابَ اِسْمًا,
اور وہ بیٹا کسی گناہ میں پڑ گیا، فَإِنَّمَا اسْمُهُ عَلَىٰ أَبِيهِ، تو وہ گناہ اس کے باپ کے سر ہے. یعنی ظاہر ہے کہ بالغ ہونے کے لحاظ سے خود وہ بچہ قیامت کے دن اس غلطی پر یقیناً اسے عذاب ہوگا. لا تزر وازرہ وزر اخرى، وہ اپنے کیے کا اس کو جواب دینا پڑے گا، لیکن صرف اس کو نہیں، اس سے پہلے اس کے باپ پر ہے کہ وہ باپ نے اپنی ڈیوٹی نہیں نبھائی، تو جس کی وجہ سے وہ بیٹا گناہ کی وادی میں داخل ہو گیا. تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تاکید کے لحاظ سے فرمایا کہ اسمہ علی ابیہ، اس کا اسم یعنی گناہ جو ہے وہ اس کے باپ کے اوپر ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے رزق کے مسئلہ میں جو ڈیوٹی ہے اس کی پھر عظمت بھی بیان کی، اور یہ دو طرح سے ہے. ایک یہ ہے کہ بندے کے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، ان کے رزق کے لیے وہ محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے اور اپنی چھوٹی اولاد کی پرورش کرتا ہے، اور ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے اس کے والدین بڑھاپے میں ہیں اور وہ اس لیے بھی کماتا ہے کہ اپنے والدین کے اوپر وہ خرچ، بلوغ سے پہلے پہلے اولاد کا خرچہ وہ والدین پر ہے، بالخصوص باپ پر ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص گھر سے نکلا اور اس کا ارادہ ہے محنت مزدوری کا، یا کوئی بھی اس کا جاب ہے اس کے لیے اس کا کاروبار ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھ پر یہ ذمہ داری عائد کی گئی ہے کہ میں اپنے چھوٹے بچوں کو کھلاؤں، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تو یہ گھر سے مثلا ڈیرے پر گیا ہے، دکان پر گیا ہے، فیکٹری میں گیا ہے، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ یوں ہے جیسے راہ جہاد میں گیا ہے. فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، وہ اللہ کے رستے میں ہے، یعنی جانا اور واپس آنا گھر تک ایک ایک قدم اس کا راہ خدا میں لکھا جائے گا کہ وہ اللہ کے رستے میں جا رہا ہے. وَإِن كَانَ خَرَجَ يَسْعَ عَلَىٰ أَبَوَيْنِ شَيْخَيْنِ كَبِيرَيْنِ فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اگر اس لیے محنت مزدوری کرتا ہے یا نوکری کرتا ہے، کوئی کام کرتا ہے کہ میرے والدین بوڑھے ہیں، ان کے اخراجات میں نے پورے کرنے ہیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، یہ بھی مجاہد فی سبیل اللہ ہے، اس کا جانا بھی وہ دنیا کے رستے میں نہیں اللہ کے رستے میں ہے. یعنی یہ ایمان کا مرتبہ و مقام ہے کہ کاروبار رہا ہے، لیکن اسے یہ نہیں کہا جا رہا کہ فی سبیل دنیا جا رہا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ فی سبیل اللہ، اللہ کے رستے میں یہ نکلا ہے. وَإِن كَانَ يَسْعَ عَلَىٰ نَفْسِهِ يُعِفُّهَا فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. تیسرے نمبر پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر نہ اولاد کی فکر ہے اسے اور نہ ہی والدین کے لحاظ سے، لیکن اس کے دل میں یہ ہے کہ میں سوال کرنے سے بچ جاؤں، میں منگتا نہ بنوں، میں کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں، اس واسطے وہ محنت مزدوری یا کوئی نوکری ملازمت کرتا ہے.
تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فہوا فی سبیل اللہ، یہ بھی اللہ کے راستے میں ہے. تو یعنی یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایمان ایک ایسی چیز ہے کہ جو سلامت ہو تو اس کے بعد مومن تو دنیا دار بن ہی نہیں سکتا. یعنی جب وہ شریعت کے ضوابط پر چل رہا ہے اور اندر نیت اس کی یہ ہے کہ میرے ذمہ ہے کہ میں والدین کی خدمت کروں، میرے ذمہ ہے کہ میں اولاد کو کما کے کھلاؤں، یا ساتھ یہ ہے کہ میں نے مانگنا نہیں کسی سے، بھیک نہیں مانگنی بلکہ میں نے اس سے بچنا ہے، تو ان تینوں طریقوں پر اسے فی سبیل اللہ قرار دیا گیا ہے. وَإِن كَانَ خَرَجَ رِيَاءً وَمُفَاخَرَةً فَهُوَ فِي سَبِيلِ الشَّيْطَانِ، یہ چوتھا کاروبار کا، یعنی یہ ویسے تو ایک مستقل موضوع ہے لیکن یہاں ضمناً اس کو ذکر کیا جا رہا ہے. اور یہ بھی ہر ہر بندے کے لیے حدیث کا یہ آخری حصہ پہلے بھی لازمی ہے اور آخری حصے کے اندر بھی بہت سی رہنمائی ہے کہ آج ہر بندہ یقیناً ایک کسب حلال، رزق حلال کے لیے وہ کوئی کاروبار کر رہا ہے، ملازمت کر رہا ہے، کہیں اس کی کوئی بھی جاب ہے، تو شریعت میں یہ ہے کہ وہ اس کے اندر نیت صحیح رکھے. یعنی نیت صحیح رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ضرور وہ یہ کہے کہ میں اس لیے کما رہا ہوں کہ میں نے مسجد پہ خرچ کرنا ہے، مدرسہ پہ خرچ کرنا ہے، وہ تو پھر نور لا نور ہے. نیت صحیح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شرعی طور پر اولاد کا اس پر حق ہے، اس کے والدین کا حق ہے، یا جو شریعت کہتی ہے کہ اللہ کے نام پر کسی سے بھیک نہ مانگو بلکہ خود تم کام کرو اور وہ کھاؤ، یہ نیت رکھ کے وہ گیا ہے تو وہ فی سبیل اللہ ہے. لیکن اگر اس سے ہٹ کے ہے تو وہ فی سبیل شیطان ہے، اللہ کے رستے میں نہیں شیطان کے رستے میں جا رہا. اور جس چیز کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کا رستہ قرار دیا ہے، آج معاذ اللہ اس میں اکثر لوگ گرفتار نظر آتے ہیں. وہ کیا ہے؟ ان کا نخرج ریاءً، اگر وہ اس لیے نکلا ہے گھر سے کہ میرے پاس دولت ہو تاکہ پتہ چلے رشتہ داروں کو کہ یہ کروڑ پتی ہے یا اس کے پاس پیسہ ہے، یعنی وہ کاروبار ریا کے لیے کر رہا ہے، دکھلاوے کے لیے کر رہا ہے، پیسہ شو کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو مالدار شو کرنا، یہ اس کے اندر ہے کہ میرے اتنے مربے ہوں، اتنے ٹریکٹر ہوں، اتنی فیکٹریاں ہوں، یا یعنی اس کے دل کے اندر یہ ایک جذبہ ہے. وَمُفَاخَرَةً، یا بطور فخر، ریاکاری اور فخر کے لیے وہ کاروبار کرتا ہے، ملازمت کرتا ہے، دنیا داری کرتا ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فہوا فی سبیل الشیطان، پھر وہ شیطان کے رستے میں ہے. یعنی فرق معمولی سا ہے بظاہر، اور پھر آگے فرق زمین و آسمان سے بھی زیادہ ہے، کہاں فی سبیل اللہ اور کہاں فی سبیل الشیطان. تو مومن کو اس واسطے یعنی نیت پر خصوصی طور پر توجہ دی گئی ہے کہ نیت پر اس نے دھیان دینا ہے، اور یہ کوئی علیحدہ کام اس نے نہیں کرنا بلکہ کام تو ایک ہی ہے کہ وہ کاروبار کر رہا ہے، یا وہ دنیا داری شمار ہوگی یا جنت کی تیاری شمار ہوگی. اگر وہ پہلی نیتیں ہیں تین تو وہ مجاہد فی سبیل اللہ ہے، اور اگر وہ ریاکاری ہے، اب اس میں آگے یعنی یہ ابھی کسب حلال کے لیے نکلا ہے، جو ڈاکہ مار رہا ہو یا سودی کاروبار کر رہا ہو وہ تو ویسے ہی اس کلاس سے فارغ ہے، یہ یعنی کسب حلال کے لیے نکلا ہے مگر مقصد ریاکاری ہے، مقصد مفاخرت ہے، اس پر کسی کے ساتھ پیسے میں
مقابلہ ذہنی طور پر. تو اس بنیاد پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر فی سبیل الشیطان کے الفاظ بولے. تو آج کے موضوع کے لحاظ سے یعنی اس میں یہ حصہ ہے کہ والدین کا کاروبار کرنا اس کے بھی اثرات ہیں اولاد کے اوپر کہ وہ کس جہت کا کاروبار ہے, اور اس کے اندر بھی ایک تربیت ہے کہ ایک بندہ اپنے والدین پہ جب خرچ کر رہا ہے تو اس کے بچوں کے سامنے ایک تربیت ہے, اور پھر جب اپنے بچوں پر خرچ کر رہا ہے تو وہ بھی ایک مستقبل کا سبق موجود ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی اور سختی کے ضابطے واضح کرتے ہوئے فرمایا, لیس من امتی من لم یجل کبیرنا, وہ میری امت میں سے نہیں جس نے ہمارے بڑے کو, ہمارے بڑے کو مطلب یہ میری امت میں جو بڑی عمر والا ہے, جس نے ہمارے بڑے کی عزت نہ کی وہ میری امت میں سے نہیں. وَيَرْحَمْ صَغِيرَنَا, جس نے ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کیا تو وہ ہماری امت میں سے نہیں. اور ساتھ ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں خصوصی طور پر یہ بھی فرمایا, یعرف لعالمنا حقا, جس نے ہمارے عالم کا حق نہ پہچانا وہ بھی میری امت میں سے نہیں. یعنی یہاں تین چیزوں کو نبی اکرم ملم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا, کہ جس نے ہمارے چھوٹے پہ رحم نہ کیا اور بڑے کا احترام نہ کیا وہ ہم میں سے نہیں. تو اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ملم یعرف لعالمنا, یعنی جو میری امت کا عالم ہے صحیح العقیدہ اس کا عام امت کے لوگوں پر حق ہے, اور اس عالم کا حق اگر وہ نہیں پہچانتے تو اس پر بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ پھر کسی اور کا امتی ہے میرا امتی نہیں ہے. تو یہاں اولاد پر چھوٹی ہے وہ رحمت شفقت, اور پھر اولاد پر جو مرتب ہے حق والدین کا, اور مطلقاً جو بڑے لوگ ہیں اس کے لحاظ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رہنمائی فرمائی ہے. ابن ماجہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث روایت کی گئی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اکرموا اولادکم واحسنوا ادبہم, اپنی اولاد کو اکرام دو. اکرموا اولادکم یعنی یہ مطلب نہیں ہے کہ اپنی اولاد کا یوں احترام کرو کہ وہ چھوٹے چھوٹے بھی ہوں تو ان کو صاحبزادہ صاحب اور اس طرح کر کے. اکرموا اولادکم کا مطلب یہ ہے کہ یعنی اپنی اولاد کو وہ عادتیں سکھاؤ کہ جو انہیں عزت دلائیں, جس کی وجہ سے وہ صاحب عزت بن جائیں. یعنی اپنی اولاد کو ذلیل و رسوا نہ کرو بلکہ اپنی اولاد کو عزت کے مقام تک پہنچانے کے لیے انہیں تعلیم دو, انہیں اچھی عادتیں سکھاؤ. اور ساتھ فرمایا واحسنوا ادبہم, ان کو اچھا ادب سکھاؤ, اچھی عادات سکھاؤ. اور اس میں بھی یعنی جس وقت ایک والد تربیت کر رہا ہے اپنی اولاد کی یہ سمجھ کے کہ میرے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے میری یہ ڈیوٹی لگائی ہے, تو ایک تو اس کا اپنا ضمیر مطمئن ہے جب وہ تربیت کر رہا ہے اور اس کو خوشی ہے اپنے طور پر, اور ساتھ ہی یہ ہے کہ وہ ایک ڈیوٹی بھی نبھا رہا ہے اور اس وہ مستحق اجر و ثواب کا بھی ہے. تو بیک وقت دونوں کام ہوں گے کہ اس کا اپنا دل اپنی اولاد پر مہربانی کرتے ہوئے اسے خوشی حاصل ہو رہی ہے, اور ساتھ اپنے گھر کے اندر ہی خوشی
بانٹنے پر اللہ کے ہاں وہ اجر و ثواب کا بھی مستحق بن رہا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین اپنی اولاد کو بہترین تحفہ کیا دے سکتے ہیں، یعنی ایک ہے کہ وہ سینکڑوں ایکڑ ان کے نام لگوا دیں، ان فیکٹریاں ان کے نام لگوا دیں، اربوں روپیہ ان کے لیے بینک بیلنس کے طور پر انہیں دے دیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ اچھا تحفہ نہیں ہے، اس سے بھی اچھا تحفہ ہے، وہ کیا ہے؟ ما نہل والد ولدا من نہل افضل من ادب حسن۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس باپ نے اپنی اولاد کو اچھا عقیدہ دیا، جس باپ نے اپنی اولاد کو اچھا علم دیا، جس باپ نے اپنی اولاد کی اچھی تربیت کی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کائنات میں اس سے بہتر اولاد کے لیے اور کوئی عطیہ اور تحفہ نہیں، اس نے بہترین تحفہ اپنی اولاد کو عطا کیا۔ یعنی اب باقی جو چیزیں ہوں گی وہ ضمناً ہیں اور ان پر بھی فضائل ہیں کہ کسی نے پیسے اپنی اولاد کے لیے، مکان، زمینیں، مگر وہ ثانوی حیثیت میں ہیں، یہاں بات ہو رہی ہے سب سے افضل کی۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا اس کو اہتمام دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہ اس ادب حسن کو ہر چیز کے اوپر ترجیح عطا فرما دی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی معاملات کے اندر نرمی کا حکم دیا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں کے ساتھ خصوصی طور پر معاملہ نرمی کا تھا۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ نماز پڑھی، یہ بھی بچوں میں سے ایک بچے تھے، کہتے ثم خرج الى اہلہ، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کی طرف تشریف فرما ہوئے، یعنی باہر نکلے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سفر فرما رہے تھے، یعنی چل رہے تھے، تو کہتے ہیں کہ فاستقبلہ ولدان، سامنے بچے آ گئے، فجالا یمسہ خد احدہم، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رخسار جو تھے، بچوں کے رخسار، ان پر اپنے ہاتھ پھیر رہے تھے، احدن واحدن واحدن، ایک ایک کر کے، یعنی جو بچے سامنے آ گئے ایک ایک کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پیار فرما رہے تھے۔ کہتے ہیں کہ جب میری باری آئی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دونوں رخساروں پر اپنے دونوں ہاتھ لگائے، کہتے ہیں فوجدت لیدیہ بردا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی ٹھنڈک میں نے پائی، اور ریحا، صرف ٹھنڈک نہیں بلکہ خوشبو، یعنی نرم بھی بہت تھے اور خوشبودار بھی ایسے تھے کہ جس طرح کہ آپ نے کسی خوشبو والے برتن میں ہاتھ رکھ کے ابھی باہر نکالے ہیں، یعنی اتنی ان ہاتھوں سے خوشبو آ رہی تھی۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خصوصی طور پر بچوں کے ساتھ یہ حسن سلوک کیا گیا، اور بچوں کی تعلیم و تربیت کے لحاظ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑوں پر بہت سے فرائض مرتب کیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ جو
فرامین قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کیے، رب ذوالجلال ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم۔ استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدير۔ اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك۔ يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا، يا شافي الامراض اشف مرضانا، يا دافع البليات ادفع عنا شر الظالمين والفاسقين، بحرمة سيد المرسلين۔ وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا مولانا